أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اور اس میں کھجوروں اور انگوروں کے باغ پیدا کیے اور اس میں چشمے جاری کر دیے اور لمبی لمبی کھجوریں جن کا گابھا تہ بتہ ہوتا ہے، اس بیوے اور کھجور کے درخت ہیں جن کے خوشوں پر غلاف ہوتے ہیں، ان بیوے اور کھجوریں اور انار ہیں. مومنوں، کھجور کے جو درخت تم نے کاٹ ڈالے یا ان کو اپنی جڑوں پر کھڑا رہنے دیا سو خدا کے حکم سے تھا اور مقصود یہ تھا کہ وہ نافرمانوں کو رسوا کرے. اور زیتون اور کھجوریں